अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिला रहमी से आप अपने अजीज़ों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने आसपास के लोगों के साथ सिला रहमी से चलें, सिला रहमी को इख्तियार करें अपनी ज़िंदगी में। अपने आसपास के लोगों के साथ ऐसे रवैये से रहें कि उनकी अल्लाह की रज़ा की खातिर मदद करें, उनकी ज़रूरतों को, जो कोई ज़रूरतमंद है उनकी ज़रूरतों को पूरा करें। मिस्कीन हैं, गरीब हैं, जो बेचारे लाचार हैं, माजूर हैं, या ऐसा कोई भी अमल जो बेचारों के चूल्हे बुझे रहते हैं, जिनके घर में वसाइल नहीं हैं कि वो 2 वक्त की रोटी खा सकें, ऐसे लोगों की ढूंढ कर मदद करें। अगर आपके आस पास हैं तो नज़रें न चुराएं, अपने हकूक़ को जानें समझें। अल्लाह ताला ने आपके ऊपर ये ज़िम्मेदारी रखी है। अगर आप लोगों के घर में 2 वक्त की रोटी अगर मुयस्सर है आपको, तो आप उनका ख्याल रखें जो आपके आसपास ऐसे लोग हैं जिनके बेचारों के चूल्हे बुझे रहते हैं। वो एक वक्त का करते हैं तो दूसरे वक्त के लिए परेशान होते हैं। आपको अल्लाह ताला गैब से अपने माल में बरकत अता फ़रमाएगा। अल्लाह ताला आपको गैब से अता फ़रमाएगा। कुछ भी ऐसा नहीं है कि आप किसी की मदद करने से कम पड़ जाते हैं। अल्लाह ताला आपको अपने जनाब से इस कदर इनायत अता फ़रमाता है, आप ये समझते हैं कि आपकी मेहनत है, आपकी मेहनत नहीं है। किसी के साथ अच्छा सलूक का बहुत अच्छा एक नतीजा अल्लाह ताला अता फ़रमाता है। अपने आस पड़ोस का ख्याल रखें, लोगों के साथ ऐसे रवैये इख्तियार न करें किसी दिन मदद करके कि आप उनके राज़िक बन गए हैं। राज़िक वही रब है, वही गफ़ूर और रहीम है। आप दे दे कर थक जाते हैं, आपके मुंह पे शिकन पड़ जाती है, आपके माथे पे, कि मैंने कल भी दिया, मैं आज भी दूँ, मैं परसों भी दूँ। देते हुए ये ना सोचें कि मैं दे रहा हूँ, उस वक्त ये सोचें कि अल्लाह ने आपको तौफीक दी है तो आप दे रहे हैं। अल्लाह ने आपको इस काबिल बनाया है कि आप किसी की मदद कर रहे हैं। अपनी मदद करने पे गुरूर न करें, तकब्बुर न करें कि भाई मैंने उसकी वक्त की रोटी पूरी की तो भाई मैं तो अब उसके बिल्कुल सर पे ही सवार हो जाऊंगा कि भाई मैंने उसकी फ़लाँ वक्त फ़लाँ तारीख को मदद की थी। अरे अल्लाह का खौफ करें, अल्लाह को याद करें, सोचें इस बात को। कौन हैं आप कौन हैं किसी का रिस्क पूरा करने वाले? अगर आप किसी की मदद के लायक बनते हैं, अल्लाह ताला आपको चुनता है, अल्लाह ताला आपको तौफीक देता है, तो ही आप उसकी मदद कर सकते हैं। इतनी बड़ाई न रखें अपने अंदर ये वाला मादा पैदा हरगिज़ ना करें कि मैंने उसको फ़लाँ तारीख को फ़लाँ मदद की थी तो भाई मैंने बहुत ही बड़ा काम कर दिया। अल्लाह के खौफ से डरें, अल्लाह से माफ़ी तलब करें कि आप किसी की आंखों में झांकें उसकी मदद करके। ऐसे तरीके से मदद करें कि उसको ये भी महसूस ना हो कि भाई अब तो ये बंदा मेरे बिल्कुल जान पे आ गया है कि भाई मैंने इससे क्या एहसान एक उठा लिया, अब तो ये बंदा मेरे सर पे चढ़ गया है। या आप उसको ऐसा ब्लैकमेल करें, ऐसा परेशान करें कि वो अगला बंदा शर्मसार ही हो जाए कि मैंने क्यों ही इससे मदद तलब की, या मैंने क्यों ही इसको पुकारा था, या क्यों मैंने अपनी हाजत इनको बता दी। ये जो मालिक और खालिक के काम हैं रिस्क के, वो उसी के ही हैं, रब के ना। वो अपने जनाब से पूरा करता है बंदों का। इंसान की अगर मदद करता है तो ये वो तौफीकात हैं जो अल्लाह ताला ने किसी को दी हैं, ये भी हर किसी को मैसर नहीं है। अगर आपके घर में वक्त का खाना पकता है, अगर आपके बच्चे वक्त पे अच्छा कपड़ा पहन रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं, अच्छा पी रहे हैं, अच्छी चीज़ खा रहे हैं, तो अपने आसपास के लोगों का अगर मामूली सतह पे अगर आप मदद करेंगे तो कुछ भी नहीं बिगड़ता आपका। वो जो इनडायरेक्टली अल्लाह ताला आपकी जो मदद करता है, जो गैब से ये आपका जो दिया गया ये कहीं रहेगा नहीं जाएगा। यही वो दौलत है जो आप आखिरत के लिए अपने लिए जोड़ रहे हो। यही वो ज़रिया है जो आपकी बख्शिश का ज़रिया बनेगा आपके लिए। यही वो सिस्टम है जिसके थ्रू आप अपने आप को उस मुश्किल घड़ी में बचाएंगे। रोज़ यौम महशर आप इस चीज़ को देखेंगे, बल्कि दुनिया में भी अल्लाह ताला डबल 2 गुना बढ़कर आपको अता करता है। अगर आप किसी की मदद करते हैं, मामूली चीज़ों से आप जो आपका बन पड़े, जितनी उसकी साइल की ज़रूरत हो, आप उसको पूरा करें। अल्लाह अपने जनाब से आपका पूरा करेगा, बल्कि बरकतों से पूरा करेगा, रहमतों से नवाजेगा। आपके घर में बीमारियां नहीं आएंगी। चलें अगर आप ये भी समझते हैं कि भाई मेरे दिए पे मेरा माल कम हो रहा है, तो ये एक गलत सोच है। सबसे पहले दीन को समझें,
اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے اس بات کو سمجھیں، اللہ کے حبیب نے آپ کو کیا بولا ہے، حکم دیا ہے، اس کو سمجھیں۔ دین مشکل نہیں ہے کسی کو۔ اللہ، آپ جب یہ سمجھ جائیں گے نا کہ میرے معاملات سارے اللہ کے حضور ہیں، وہ مجھے کسی مشکل میں تنہا نہیں چھوڑتا، آپ اس کو سچا اپنا ہمدرد، سچا اپنا دوست، سچا اپنا ساتھی سمجھنے لگ جائیں گے جس دن، جسے سمجھ جائیں گے کہ وہ مالک کے ساتھ آپ کا کنیکشن بہت ہی قریب کا ہے، اس دن آپ کے مسئلے ہی حل، اس دن آپ کو کوئی پریشانی نہیں آئے گی، کوئی بیماری نہیں آئے گی، کوئی مشکل نہیں آئے گی آپ کے آگے۔ یہ چھوٹی چھوٹی مشکلیں، یہ چھوٹی چھوٹی پریشانیاں کوئی پریشانیاں ہیں؟ آپ جان سے جائیں یہ ہے مصیبت، آپ بالکل مال سے تباہ ہو جائیں یہ ہے مصیبت۔ آپ کے گھر میں آپ کے بچے صحت تندرست ہیں، آپ کے شوہر، آپ خود صحت تندرستی سے وقت گزار رہے ہیں، آپ صبح دوپہر شام اللہ تعالیٰ آپ کو اپنا رزق دے رہا ہے، آپ صحت تندرست ہیں تو آج آپ کھا پی رہے ہیں، اگر آپ بیمار ہوتے یہ رزق آپ کو نصیب ہوتا۔ تو کچھ بھی، کوئی بات آپ کی ایسی نہیں ہے کہ جو آپ اس پہ فخر کریں، کوئی عمل آپ کا ایسا نہیں جس پہ آپ تکبر کریں، کوئی فخر ایسا نہیں کہ آپ کا کوئی ایسا کچھ کام نہیں ہے، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہ ہوتے ہوئے جب رب آپ کی دعائیں قبول کر رہا ہے، جب رب آپ کو نعمتوں سے نواز رہا ہے، کچھ نہ ہوتے ہوئے آپ اس کے حساب کتاب میں فکس ہی نہیں آ رہے، آپ کے تو گناہ ہی اتنے ہیں، آپ کے تو عیب ہی اتنے ہیں، آپ کے تو عمل ہی ایسے خراب ہیں، پھر کیا اس نے آپ سے روزی بند کر دی؟ پھر کیا اس نے آپ کے گھروں میں پریشانیاں، ڈھیر ساری پریشانی بھیج دی ہیں؟ بیماریاں آپ سے دور ہیں، پریشانیاں آپ سے دور ہیں، دیکھیں، غور کریں اپنی زندگی میں، کیا یہ معاملات ہیں آپ کے ساتھ؟ آپ بے فکر ہیں، آپ سوتے ہیں آپ کو نیند آ جاتی ہے، اگر آپ مقروض ہوں، آپ بیمار ہوں، پریشان ہوں، آپ کو نیند آئے؟ تو جو رات بھر آپ ایک مرتبہ بھی نہیں اٹھتے اور رات بھر میں اپنی نیند صبح تک پوری کر لیتے ہیں، تو اللہ کا شکر ادا کریں نا۔ اس کا مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت نوازا ہوا ہے، اس کا مطلب یہ آپ غنی ہیں، آسودہ ہیں، آپ اس لائق ہیں کہ آپ کسی کی مدد کر سکتے ہیں، تو کیجئے۔ یہ اللہ کا حکم ہے، صلہ رحمی سے چلیں، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اچھا سمجھیں، یہ نہ سمجھیں کہ میں تو بھائی کوئی چیز ہوں تو فلاں کچھ بھی نہیں ہے، جو فلاں ہے نا وہی آپ کو آخرت میں بچائے گا۔ آج آپ اس کی عزت کریں گے، کل آپ کی عزت ہوگی۔ اگر آج آپ اس کی عزت پہ وار کرتے ہیں، چاہے اس کا پیٹ پیچھا ہو، چاہے اس کا سامنا ہو، اگر آپ کسی کی عزت پہ وار کرتے ہیں تو پھر تیار ہو جائیں اپنی بربادی کے لیے۔ اللہ کا خوف رکھیں، اللہ سے ڈریں، اپنے معاملات پہ غور کریں، دن بھر اگر صحت تندرستی سے وقت گزر رہا ہے، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، تو مالک کا شکر ادا کریں، جتنا ہو سکے اس سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، شکر ادا کریں، کسی کے آگے بڑا نہ بنے، کسی کے بھی آگے بڑا نہ بنے۔ میں بار بار کہتی ہوں آپ سے، نچلے سے نچلے درجے کے لوگوں کے ساتھ جتنا آپ نچلے کے نچلے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرا مطلب کسی کی دل آزاری نہیں، کہ اپنے سے نیچے کے لوگ جو ہیں، جو جن کو سمجھیں کہ آپ یہ ریڈی چلا رہا ہے، جن کو سمجھیں گے یا بھائی یہ بھیک مانگ رہا ہے، جن کو سمجھیں کہ بھائی ان کے پاس کوئی کمانے والا نہیں، کوئی بیوہ ہے، مسکین ہے، یتیم ہے، جتنا میٹھا بولیں گے، جتنا خوبصورت انداز سے ان سے آپ بات کریں گے، جتنا حسن سلوک سے آپ ان کے ساتھ پیش آئیں گے، یہ سب چیزوں کا آپ کو ڈبل ڈبل فائدہ اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا، اجر عطا فرمائے گا، نیکیوں میں اضافہ ہوگا آپ لوگوں کی، آپ کے معاملات درست ہوں گے، آپ کی اولاد فرما بردار ہوگی۔ سب سے بڑی بات، اگر آپ کسی کی بھی عزت کرتے ہیں، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ آپ کی اولاد نیک صالح کرتا ہے، نیک صالح ایسے کرتا ہے۔ آپ اولادوں کا بگڑنا ذرا غور کر کے دیکھیں اپنی زندگی میں، اگر اولاد صحیح نہیں ہے، صالح نہیں ہے، نیک نہیں ہے، اگر وہ بگڑے ہوئے ہیں نا، آپ کی زندگی زہر ہے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی اولادیں آپ کی فرما بردار ہوں، تو اپنے سے نچلے طبقے لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کے ساتھ اچھی بات کریں، ان کی آنکھوں میں مدد کرنے کے بعد جھانکیں نہ کہ بھائی اس نے میرے لیے کیا ہی سوچا، اور یہ انتظار بھی نہ کریں کہ بھائی اب یہ مجھے صبح شام میری ہی مالا جپتا رہے۔ اللہ کا نام لیں، اللہ سے ڈریں، اللہ کو یاد رکھیں، اللہ کا ذکر کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو کشادہ کرے گا، آپ کی نیت کو صاف کرے گا، آپ کے دل دماغ میں اپنی ایسی اچھی باتیں ڈالے گا جو اصل حقیقت ہے، جن کو سمجھنے کے بعد آپ کے لیے دین کا راستہ بہت آسان ہو جائے گا، آپ کی نمازیں قبول ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ کو سب کو توفیق عطا فرمائے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بات اچھی لگی ہو تو آگے شیئر کر دیجیے گا۔
بہت شکریہ.